अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको क्लास 6 का चैप्टर वतन की शान पढ़ा रही हूँ और उसकी एक्सरसाइजेस करवाऊंगी। वतन की शान हमारे पास एक नज़म है, उसकी रीडिंग करते हैं। अपने वतन की शान बढ़ाते हुए चलो, इस पाक सरजमीन को सजाते हुए चलो, हर सिमत फैल जाए अखुवत की रोशनी, बुग़्ज़ो हसद को दिल से मिटाते हुए चलो। जाहिल कोई भी शख्स वतन में न रहने पाए, इल्मो हुनर की शमें जलाते हुए चलो। चर्चे हों चारों सिम तुम्हारे ही दोस्तों, अपने चलन को ऐसा बनाते हुए चलो। दुश्मन जो सर उठाए, उठाने न दो कभी, सब दुश्मनों को अपने मिटाते हुए चलो। परचम को सर बुलंद रखो आन बान से, अब तुम कदम से कदम मिलाते हुए चलो। सिक्का बिठाओ अपनी शुजात का गैर पर, जौहर बहादुरी के दिखाते हुए चलो। इंसानियत को आम करो इस जहां में, सबको जिया सबक ये पढ़ाते हुए चलो। ये शेर हमारी उर्दू की दरसी किताब की नज़म वतन की शान से लिया गया है और इसके शायर ज़ियाउल हसन ज़िया हैं। अब हम इसकी तशरीह करते हैं कि शायर नसीहत करता है कि हमें अपने वतन की इज़्ज़त और अज़मत में इजाफ़ा करना चाहिए। अपने अच्छे किरदार, मेहनत, सफाई और इखलाक से मुल्क को खूबसूरत और तरक्की याफ्ता बनाना हर शहरी की जिम्मेदारी है। दूसरा शेर है, हर सिमत फैल जाए अखुवत की रोशनी, बुग़्ज़ो हसद को दिल से मिटाते हुए चलो। इस शेर में शायर भाईचारे, मोहब्बत और इत्तेहाद की तलकीन करता है। वो कहता है कि हमें एक दूसरे से नफरत और हसद ख़त्म करके मोहब्बत और इत्तेफाक का पैगाम आम करना चाहिए, ताकि पूरा मुआशरा खुशहाल बन सके। अब हमारे पास देखिए शेर नंबर 3 है, जाहिल कोई भी शख्स वतन में ना रहने पाए, इल्मो हुनर की शमें जलाते हुए चलो। ये शायर तालीम की अहमियत बयान करते हुए कहता है कि हर शख्स को इल्म हासिल करना चाहिए। हमें दूसरों को भी तालीम देने और हुनर सिखाने की कोशिश करनी चाहिए, ताकि मुल्क जहालत से पाक हो जाए। चौथा शेर है, चर्चे हो चारों सिम तुम्हारे ही दोस्तों, अपने चलन को ऐसा बनाते हुए चलो। इस शेर में शायर कहता है कि इंसान का किरदार ऐसा होना चाहिए कि हर तरफ लोग उसकी तारीफ़ करें। अच्छे अखलाक, सच्चाई और ईमानदारी अख्तियार करने से इंसान सबका पसंदीदा बन जाता है। अब हमारे पास का शेर नंबर 5 है, दुश्मन जो सर उठाने न दो कभी, सब दुश्मनों को अपने मिटाते हुए चलो। इस शेर में शायर वतन के दिफा की तलकीन करता है कि अगर कोई दुश्मन वतन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे तो हमें मुत्तहिद होकर उसका मुकाबला करना चाहिए और अपने मुल्क की हिफाजत करनी चाहिए। शेर नंबर 6 है, परचम को सर बुलंद रखो आन बान से, अब तुम कदम कदम से मिलाते हुए चलो। शायर कहता है कि हमें अपने कौमी परचम और वतन की इज़्ज़त को हमेशा बुलंद रखना चाहिए। इस मकसद के लिए सबको मिलकर इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ आगे बढ़ना चाहिए। शेर नंबर 7, सिक्का बिठाओ अपनी शुजात का गैर पर, जौहर बहादुरी के दिखाते हुए चलो। इस शेर में शायर नौजवानों को बहादुरी, हिम्मत और दलेरी का मुजाहरा करने की तलकीन करता है, ताकि दुश्मन भी उनकी शुजात को तस्लीम करे और वतन का रोशन नाम हो। शेर नंबर 8 और आखिरी शेर है, इंसानियत को आम करो इस जहां में, सबको जिया सबक ये पढ़ाते हुए चलो। शायर इंसानियत, मोहब्बत, हमदर्दी और खिदमत खल्क का दर्स देता है। वो कहता है कि हमें अपने अमल से दूसरों को भी अच्छे अखलाक, मोहब्बत और इंसानियत का सबक सिखाना चाहिए, ताकि दुनिया अमन का गहवारा बन जाए। अब दोस्तों हमारे पास देखो बुक का क्वेश्चन नंबर 1 है कि हमें नीचे दिए गए सवालात के जवाब लिखिए। तो हमारे पास देखें पहला सवाल है कि अखुवत का क्या मतलब है। इसका जवाब है, अखुवत का मतलब भाईचारा और आपस में प्यारो मोहब्बत से रहना है। दूसरा सवाल है, जहालत को कैसे मिटाया जा सकता है। तो इसका जवाब है, इल्म हुनर की शमें जलाकर, यानी कि तालीम और हुनर आम करके जहालत को मिटाया जा सकता है।
پھر تیسرا ہم سے سوال یہ کر رہے ہیں کہ شجاعت کا سکہ کیسے بٹھایا جا سکتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ اپنی بہادری اور شجاعت کے جوہر دکھا کر دشمنوں اور غیروں پر اپنا سکہ بٹھایا جا سکتا ہے۔ پھر ہمارے پاس دیکھو چوتھا سوال ہے، وطن کی شان کیسے بڑھائی جا سکتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے پاک سرزمین کو سجانے، علم پھیلانے، اچھے اخلاق و کردار کو اپنانے اور اپنے پرچم کی آن بان بلند رکھنے سے وطن کی شان بڑھائی جا سکتی ہے۔ آخری سوال ہے، نظم میں بچوں کے لیے کیا پیغام موجود ہے؟ تو اس نظم میں بچوں کے لیے پیغام ہے کہ وہ آپس میں بھائی چارہ قائم کریں، علم و ہنر حاصل کریں، اچھے اخلاق اپنائیں، وطن کی خدمت کریں اور دنیا میں انسانیت و روشنی پھیلائیں۔ اب ہمارے پاس دیکھیں کویشچن نمبر 2 ہے کہ سبق کے حوالے سے درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ تو ہمارے پاس دیکھیں آپشن دیے جا رہے ہیں بک میں، لیکن میں آپشن نہیں لکھ رہی، میں ڈائریکٹ آنسر لکھ رہی ہوں۔ پہلا ہے پرچم کو رکھا جاتا ہے، پرچم کو رکھا جاتا ہے سر بلند، دشمن کو نہ اٹھانے دینا سر، جوہر دکھاتے چلو بہادری کے، ہر سمت پھیل جائے روشنی اخوت کی، علم و ہنر کی جلاتے چلو شمع۔ اس طرح سے ہمارے پاس دیکھو یہ دوسرا سوال مکمل ہوا۔ اب ہمارے پاس تیسرا سوال ہے، دیے گئے جملوں میں خالی جگہ درست لفظ سے پر کریں۔ اب ہمارے پاس دیکھیں اس میں بھی آپشن دیے جا رہے ہیں، میں آپشن نہیں لکھ رہی ہوں، ڈائریکٹ اس کی بلینکس فل کر رہی ہوں۔ تو انسانیت کو عام کرو اس ڈیش میں جہان میں، اس پاک سرزمین کو ڈیش ہوئے چلو سجاتے ہوئے چلو۔ پھر ہے ہمارے پاس اپنے وطن کی ڈیش بڑھاتے ہوئے چلو، اپنے وطن کی شان بڑھاتے ہوئے چلو، سکہ بٹھاؤ اپنی ڈیش کا غیر پر شجاعت کا، سب ڈیش کو اپنے مٹاتے ہوئے چلو، سب دشمنوں کو اپنے مٹاتے ہوئے چلو۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے ہمارے پاس یہ والا کویشچن بھی مکمل ہوا۔ اب ہمارے پاس دیکھیں اس کا چوتھا سوال ہے۔ چوتھے سوال میں یہ ہم سے کہہ رہے ہیں کہ نظم کے ان اشاروں کو سادہ نثر میں تبدیل کیجیے۔ سادہ نثر کا مطلب ہوتا ہے جو ہم عام طور پہ جملے بولتے ہیں نا، اس طرح سے ہمیں یہ لکھنا ہے۔ تو دیکھیں شعر کیا ہوتا ہے، شعر ہمیشہ 2 لائنوں کا ہوتا ہے، ایک لائن مصرع ہوتی ہے اور 2 لائنیں ملا کے شعر بنتا ہے۔ تو چرچے ہوں چاروں سمت تمہارے ہی دوستوں، یہ ایک لائن ہو گئی، اپنی چلن کو ایسا بناتے ہوئے چلو، یہ 2 لائنیں مل کے شعر ہو گئی۔ اب اس کی نثر یا سادہ زبان میں ہم اسے کیا کہیں گے؟ تو اس میں دیکھیں یہ کہہ رہے ہیں اے دوستو اپنے اخلاق اور کردار کو ایسا بناؤ کہ چاروں طرف تمہارے ہی چرچے یعنی تعریفیں ہوں۔ دوسرا شعر ہے ہمارے پاس، انسانیت کو عام کرو اس جہاں میں، سب کو ضیا سبق یہ پڑھاتے ہوئے چلو۔ اس کے سادہ زبان میں ہمارے پاس کیا نثر ہوگی؟ اس دنیا میں انسانیت ہمدردی کا پیغام عام کرو اور سب کو یہی سبق پڑھاتے ہوئے چلو۔ اب دیکھیں ہمارے پاس اس کا 5واں سوال ہے، دیے گئے الفاظ کے معنی لکھیں اور انہیں اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ تو ہمارے پاس دیکھیں پہلا ورڈ ہے اخوت، اخوت کے معنی ہیں بھائی چارہ۔ اسلام ہمیں آپس میں اخوت اور محبت کا درس دیتا ہے۔ آن بان، آن بان کا مطلب ہے شان و شوکت، ہم اپنے وطن پاکستان کی آن بان پر کبھی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ اچھا پھر ہے ضیا، ضیا کا مطلب ہے روشنی، علم کی ضیا سے جہالت کی تاریکی کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، شجاعت، شجاعت کا مطلب بہادری، یعنی پاک فوج کے جوانوں نے میدان جنگ میں اپنی شجاعت کا لوہا منوایا۔ اس کے بعد ہے سکہ یعنی روب، ہمارے کھلاڑیوں نے اپنی محنت سے دنیا پر اپنا سکہ بٹھا دیا۔ پھر ہے چلن یعنی کردار، ہمیں اپنے چلن کو عمدہ اور پاکیزہ بنانا چاہیے۔ پھر ہے بغض، بغض کا مطلب ہے کینہ یعنی دل میں بات رکھنا، اپنے دلوں سے بغض اور حسد کو نکال کر ہمیں پیار بانٹنا چاہیے۔ اس چیپٹر کا کویشچن نمبر 6 ہے، واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھیے۔ تو دشمن، دشمن واحد ہے، دشمن کی جمع ہو گیا دشمنوں، انسان، انسانوں، اسباق جمع ہے اس کی واحد ہوگی سبق، شمع، شمع، نفرت، نفرت اور قدم کا اقدام۔ اب اس کا ہمارے پاس آخری سوال ہے، اس نظم کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیے۔
تو اس کا خلاصہ یہ ہے کہ نظم وطن کی شان میں شاعر بچوں کو وطن عزیز کی ترقی اور سربلندی کے لیے جدوجہد کرنے کی تلقین کرتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ ہمیں آپس میں اخوت اور محبت قائم کر کے حسد و بغض کو ختم کرنا چاہیے، علم و ہنر کو عام کر کے جہالت کے اندھیروں کو مٹانا چاہیے اور اپنے اخلاق و کردار کو ایسا بنانا چاہیے کہ ہر طرف ہماری تعریف ہو۔ ہمیں اپنے پرچم کی آن بان بلند رکھنی چاہیے اور اپنی بہادری و شجاعت سے دشمنوں کو ناکام بنانا چاہیے۔ بنیادی مقصد دنیا میں انسانیت اور خیر کا پیغام پھیلانا ہے تاکہ ہمارے وطن کی شان ہمیشہ قائم رہے۔ تو دوستو اس طرح سے ہماری یہ ایکسرسائز مکمل ہوئی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔